السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین اکرام، حصار کا عمل آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ صرف حصار ہی نہیں بلکہ بہت سارے مصیبت اور بلاؤں اور اسی طریقے سے بیماریوں میں بہت ہی نہایت مفید عمل ہے۔ یہ قرآنی آیت ہے، آپ اسے نوٹ فرما لیں۔ سلام علی نوح فی العالمین، میں نے بھی بہت سارے جگہوں پر دیکھا ہے کہ دکانوں پر لٹکا ہوا پایا، کہیں گھروں میں لٹکا ہوا پایا، تو پھر اس پر میں نے غور کیا۔ اس کے بعد میں اپنے استاذ کے اجازت سے کئی ماہ تک اسے مسلسل پڑھتا رہا، اس کے ساتھ دوسرے آیات بھی تھے اس کو بھی پڑھتا رہا، الحمدللہ فائدہ ہوا۔ تو آپ حضرات بھی اسے نوٹ کر لیں، 111 مرتبہ اس آیت کریمہ کو آپ پانی پر دم کر کے پئیں گے تو سب سے پہلے آپ کی بیماری ختم ہوگی۔ نمبر دو، اگر آپ مصیبت میں ہیں تو 111 مرتبہ پڑھ کر دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے گا۔ اور اسی طریقے سے 41 مرتبہ پڑھ کر آپ دونوں ہتھیلیوں پر دم کریں، حصار کی نیت سے سر سے پیر تک اگر آپ بدن پر ہاتھ پھیر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا حصار ہو جائے گا، یعنی کہ آپ حاسدین کے حسد سے بھی محفوظ رہیں گے اور بیماریوں سے بھی آپ محفوظ رہیں گے۔ اور مزید ایک بات یہ بھی عرض کر دیتا ہوں، اگر آپ کا علاج کسی عامل سے چل رہا ہے یا حکیم ڈاکٹر سے چل رہا ہے تو تب بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی خاص اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ مزید معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے بٹن کو دبائیں، انشاءاللہ آپ کو بروقت اعمال موصول ہوتے رہیں گے۔ شکریہ، السلام علیکم۔